تیسرا سوال، گیارہویں شریف کیوں کی جاتی ہے جبکہ ایسال تو کسی دن بھی کر سکتے ہیں؟ آج گیارہویں ہے، کیوں گیارہویں کر رہے ہیں؟ سبحان اللہ، ہم تو سارا سال گیارہویں منا رہے ہیں. وہ صفات کی گیارہ تاریخ مشہور ہے، ربیع الاخر جس کو آپ ربیع الثانی بھی کہتے ہیں، ان کی گیارہ تاریخ مشہور، جب کبھی ان کو ہی سال ثواب کیا جائے اس کو گیارہویں کہتے ہیں. میں نے کیا کہا؟ جب کبھی. میں نے کیا کہا؟ جب کبھی ان کو ایصال ثواب کرے اس کو کیا کہتے ہیں؟ وہ 20 تاریخ ہو، وہ 19 ہو، وہ 10 ہو، وہ 9 ہو، وہ 8 ہو، کوئی تاریخ ہو، جب ان کو کرتے ہیں اس کو کیا کہتے ہیں؟ اصل چیز ایصال ثواب. اصل چیز ایصال ثواب. میرے دوستوں محبت سے سب کہہ دو، اصل چیز ایصال ثواب. ایصال کہتے ہیں پہنچانا، پہنچا دینا، ثواب اللہ کی طرف سے جو اچھا بدلہ ملے گا. میں کوئی نیکی کرتا ہوں، مجھے اللہ کی طرف سے اچھا بدلہ، ثواب، اجر ملتا ہے، میں وہ کسی کو بخشوں، میرے اپنے ثواب میں. کمی نہیں ہوگی، میں جتنوں کو بخشوں گا اللہ دے گا. اس عمل کا نام ہے ایصال ثواب. سبحان اللہ. اس عمل کا کیا نام ہے؟ ایصال ثواب. اونچی کہیے گا، ایصال ثواب. اس کو سویم کہو، ساتواں کہو، دسواں کہو، بیسواں کہو، چالیسواں کہو، عرس کہو، برسی کہو، کل کہو، فاتحہ کہو، اس کو کنڈے کہو، اس کو گیارہویں کہو، اس کو نیاز کہو، اس کو چھٹی کہو، یہ سارے نام ہیں. اصل چیز ایصال ثواب. اصل چیز کیا ہے؟ اونچی کہیے، اس میں کوئی اختلاف نہیں. وہ قرآن سے بھی ثابت. میں نے دوسری آیت پڑھی، والذین جاؤوا من بعدہم یقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذین سبقونا بالإیمان. اور جو لوگ ان کے بعد آئے وہ کہتے ہیں یا اللہ ہمیں بخش دے، ہمارے ان بھائیوں کو بخش دے جو ایمان کے ساتھ ہم سے پہلے ہو گئے. بعد میں آنے والوں کا، پہلے گزر جانے والے مومن بھائیوں کی بخشش کی دعا کرنا اللہ کو پسند، اللہ بطور خوبی بیان کر رہا ہے. دعا کرنے والے زندہ، جو جن کو ہم دعا کر رہے ہیں جن کے لیے وہ وفات پا گئے، مومن کی دعا سے، زندہ کی دعا سے وفات پانے والوں کو فائدہ ہوا یا نہیں ہوا؟ اونچی قرآن میں بیان ہے، حدیث میں بیان ہے. میں نے کہا نا میرے والد صاحب کی کتاب ثواب و عبادات، میری اس موضوع پر پوری تقریر ایصال ثواب کی موجود ہے. ٹی وی پہ بھی کر چکا، دوسری جگہوں پہ کر چکا. یہ ایصال ثواب ساری دنیا کرتی آئی ہے، کر رہی ہے، کرتی رہے گی. ہاں کچھ لوگ ہیں، کچھ